العالمين هو الغالب للمتقين والصلاة والسلام على سلطان السلاطين سيد الأنبياء والمرسلين محمد المختار وآله الأطهار اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا محمد النبي الكامل وعلى اله كمال نهايه الكمال كمال كماله بارك صلى الله عليه صلوا عليه وسلم عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم تمام تعریف اس وحدہ لا شریک کے لیے جس نے لفظ کل کے ذریعہ عالم کی تخلیق فرمائی اور درود و سلام نازل ہو اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر مدینے کے میناروں میں کبوتر نعت پڑھتے ہیں پرندے پیار کی بولی میں مل کر نعت پڑھتے ہیں بھائی ذرا آواز بڑھائیے آپ گلاب و نشترن مشک و عنبر نعت پڑھتے ہیں نبی کی یاد میں ساتو سمندر نعت پڑھتے ہیں نبی میں بھی کروٹ بدل کر نعت پڑھتے ہیں حضرات بہت شاندار لب و لہجے کے مالک شاعر باوصول جناب دلجان حشمتی ہے انجمن میں چپ ایسا نہیں کہ اردو سے وہ بدگمان ہے شوگر کا وہ مریض ہے پرہیز ہے اسے نعتے میں بھی کروٹ بدل کر نعت پڑھتے ہیں حضرات بہت شاندار لب و لہجے کے مالک شاعر باوصول جناب دلجان حشمتی ہے انجمن میں چپ ایسا نہیں کہ اردو سے وہ بدگمان ہے شوگر کا وہ مریض ہے پرہیز ہے اسے آگے بھی جا رہے ہیں دنیا والوں سنو یہی تو بتانا تھا کہ دیکھو نور بھی بنایا تو فرشتوں سے افضل بنا کر کے بشر بھی بنایا تو انسان جو سب سے پہلے پیغمبر ہیں اس خاکدان گیتی پر جو تشریف لائے جن کی نسل سے ہم سب پیدا ہوئے آپ بھی میرے مصطفیٰ کی تعریف کرتے ہیں آپ بھی کہتے ہیں شمع بزم ہدایت شہریار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت کعبے کے بدرد جا طیبہ کے شمس الدہا شافع روز جزا مالک ایمان کی تھالی میں سجا کر